हेलो अगैन, नए वीडियो के साथ हाजिर हूँ। आज सैटरडे नाइट है कनाडा में। पाकिस्तान में संडे मॉर्निंग हो चुकी है। कल का दिन यानी पीर का दिन पाकिस्तान की सियासत के लिए बहुत अहम है, क्योंकि मंडे को 21 अरब रुपए अगर इलेक्शन कमीशन को नहीं दिए गए तो सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की हुक्म अदूली होगी, यानी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लाजिम हो जाएगा। लगता यह है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान 21 अरब रुपए के नोट छाप के इलेक्शन कमीशन को दे देगा, क्योंकि स्टेट बैंक का गवर्नर कह चुका है कि मैं मुस्लिम लीग नून का मुलाजिम नहीं हूँ, मैं रियासत का मुलाजिम हूँ। इससे पहले जिसने भी इतनी जरूरतमंदाना हरकत की या बात की, ये अली बाबा 40 चोरों के टोले ने उसको स्लो पॉइजनिंग करके हार्ट अटैक करा के मार दिया। मैं ऐसे 4-5 नाम ले सकता हूँ कि जो जवान जहान हार्ट अटैक से चले गए, उनको कोई पहले कंडीशन नहीं थी, जिसमें हालिया वो आदमी शामिल है SHO जो इमरान खान की GIT में ये साबित करना चाहता था कि उन पर जो कातलाना हमला हुआ था उसमें कौन कौन मुलविस है। मुबैना तौर पे ही कहा जाए, उस बेचारे को जवान जान आदमी को हार्ट अटैक होता है और मर जाता है। देखिए, आपको याद है निज़ाम सक्का, उसकी एक दिन की हुकूमत आई थी तो उसको और कुछ तो सूझा नहीं, उसने अपनी जो मशकीज़ा थी उसके सिक्के जारी कर दिए थे। उसको पता था एक दिन बाद तो मेरी हुकूमत चली जाएगी। ये जो लुटेरे और ये भगोड़े पाकिस्तान पे जनरल बाजवा की मेहरबानी से काबिज़ हैं, अली बाबा 40 चोरों का ये जो है, और इनका सरगना वो है जिसको मुझे मौलाना कहते हुए शर्म आती है, क्योंकि कम से कम मुझे नहीं याद कि उसने कोई दीनी काम किया। और अब उसके फरबा किस्म के सुअर जान वाले बेटे भी पहुंच गए वहाँ। इन्होंने कोई दीनी काम तो किया नहीं, बस ये इधर उधर सियासत करके अपना गुजर बसर करते। और इस वक्त तो उस फजलुर रहमान के पास कोई सीट भी नहीं है, लेकिन फिर भी वो PDM का सरबराह है, क्योंकि स्ट्रीट पावर की वजह से PDM में जितनी जमातें शामिल है वो चाहते थे कि वो होता है कि स्ट्रीट पावर हो। अब हो ये रहा है कि जो भगोड़ों का और लुटेरों का और पाकिस्तान के गद्दारों का टोला बैठा है हुकूमत में, इनका बस नहीं चल रहा कि क्या नहीं कर दे। तमाम कवानीन चेंज कर रहे हैं, जब दिल चाहता है जो चाहता है कानून बना देते हैं। उसकी वजह यह है कि PTI तो अब कौमी असम्बली में रही नहीं, और उनका जो सबसे बड़ा लोटा था वो अपोजिशन लीडर हो गया। तो कोई भी कानून बनाने में और उसको अप्रूव करवाने में इनको कौमी असम्बली में कोई मुश्किल नहीं है, इसलिए कि जो लार्ज अपोजिशन थी, जो ऑफिशियल अपोजिशन थी, वो तो वहाँ मौजूद ही नहीं है। मुझे तो डर ये था कि ये ऐसा ना हो कि वो भगोड़ा लंदन से फ़ोन करे कि भाई कायदे-ए-आज़म की नोटों पे से तस्वीर हटाओ और मेरी लगाओ। बस ये रहना बाकी, ये होना बाकी रह गया था। मुझे डर था कि ऐसा ना हो नए नोट जो आएँ उन पर नवाज़ शरीफ की तस्वीर हो। कुछ बैद नहीं। अब हुआ ये कि 1 साल इस टोले को हो गया, और ये जो इम्पोर्टेड गवर्नमेंट है, इन्होंने 1 साल में सिवाय पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने के कुछ नहीं किया। अच्छा चलिए, पाकिस्तान को जो इक़्तिसादी तौर पे नुकसान हो रहा है वो एक अलहदा इशू है, लेकिन जिस तरह के कवानीन ये बना के अप्रूव करा रहे हैं वो तो पाकिस्तान के मंशूर के ऊपर एक ज़बरदस्त थप्पड़ है। यानी आपकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई जजमेंट आता है, आप फ़ौरन एक नया कानून बनाते हैं। पहले आपने नैब के कानून तब्दील किए ताकि आपको बेसिकली तमाम उन केसेस से निजात मिल जाए जो आपके ख़िलाफ़ मौजूद थे। उसके बाद जब सुप्रीम कोर्ट के तीन जजेस का बेंच बना के जिसने इलेक्शन का ऑर्डर दिया, तो आपने कहा ये बेंच नामंजूर है, लार्जर बेंच होना चाहिए। चलो भाई, सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ने 8 लोगों का बेंच बना दिया। अब हुकूमत ये कह रही है कि ये 8 लोगों का लार्जर बेंच भी मंजूर नहीं है, फुल बेंच होना चाहिए। यानी आज तक पाकिस्तान की तारीख में किसी हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट से ये डिमांड नहीं की कि बेंच हमारी मर्ज़ी का बनो। और ये जो बोल रहे हैं ना कि 3 जजेस का बेंच मंजूर नहीं है, 8 जजेस का बेंच मंजूर नहीं है, मैं गारंटी देता हूँ कि अगर सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ये बोल दें कि मैं 1 जज का बेंच बना रहा हूँ और वो जज काजी फाइज ईसा है, तो ये सर झुका देंगे। ये कहेंगे हाँ जी वो बेंच में मंजूर है। हर उस जज का बेंच इनको मंजूर है जो इनकी मर्ज़ी का फ़ैसला करे। और आपने देखा जो चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद थे अतर बनल्ला, वो अच्छे जजमेंट दिया करते थे। जैसे वो इस्लामाबाद के जज बने, मुझे लगता है उनको भी किसी न किसी तरीके से इस करप्ट गवर्नमेंट ने ख़रीद लिया। ये पाकिस्तान के करप्शन के 2 बादशाह हैं, एक जरदारी और एक नवाज शरीफ। और अब तो आपने सुना होगा कि यूरोप में इन दोनों की करप्शन पढ़ाई जा रही है, यानी करप्शन के लिए इनकी मिसाल दी जाती है कि इनसे बड़ा करप्ट कोई है नहीं। और इससे देखिए, जरदारी के 10% की बातें अमेरिका में गूंजती रही, यूरोप में गूंजती रही। अब नवाज शरीफ का भी पनामा केस के बाद हर जगह करप्शन में नाम आ गया।
اور پاناما پہ یاد آیا کہ جو پاناما میں نااہل کرنے والے جج تھے جنرل اعجاز، وہ ریٹائرڈ ہو گئے اور وہ میدان میں آ گئے. اب انہوں نے والیوم 10 کھول دیا اور انہوں نے کہا اس والیوم میں ان تمام ناجائز جائیداد کی لسٹ ہے جو نواز شریف نے پاکستان کے لوٹی ہوئی دولت سے حاصل کی. تو اب انہوں نے بڑی اچھی بات کہی جنرل اعجاز نے کہ جب ساجد گامے کو سزا ہو سکتی ہے کرپشن پہ، نواز شریف کو کیوں نہیں ہو سکتی؟ نواز شریف کوئی آب زمزم میں نہا کیا ہے؟ آب زمزم پہ مجھے یاد آیا کہ نواز شریف اور اس کا ٹولہ عمرہ کرنے گئے، اور میں ان کا پروٹوکول دیکھ کے حیران ہوں کہ ایک بھگوڑا، ایک مفرور مجرم، وہ سعودی عرب جاتا ہے اور سعودی عرب کا MBS جانتا ہے سب کچھ، اس کے باوجود ان کو یہ پروٹوکول دیا جا رہا ہے. تو مجھے ایک ہی بات سمجھ میں آتی ہے، اور میں یہ بات بارہا کہہ چکا ہوں کہ جس زمانے میں جنرل مشرف نے نواز شریف کو کک آؤٹ کر دیا تھا پاکستان سے اور پھانسی پہ لٹکانے کے بجائے ان کی جان بخشی کر دی تھی، تو اس وقت ایک پیکیج ڈیل سعودی عرب نے مشرف صاحب کو دی تھی کہ تا حیات ان کو فائنینشلی سعودی عرب سپورٹ کرے گا. کیوں دیا تھا؟ اس لیے کہ نواز شریف کو جو ایمنیسٹی ملی تھی اور 10 سال وہ سعودی عرب میں رہا تھا، ان 10 سالوں کے پیکیج میں مبینہ طور پہ یہ بھی شامل تھا کہ جو آج کل اسحاق ڈار کی بہو ہے، اس کے بیٹے کی بیوی ہے، وہ بھی پیکیج میں جائے. مجھے نہیں پتا وہ متا تھا، نکاح تھا یا کیا تھا، لیکن بہرحال بیان یہی کیا جاتا ہے مبینہ طور پہ کہ وہ بھی ساتھ گئی تھی. تو شاید مجھے لگ رہا ہے کہ سعودی عرب کے جو حکمرانوں نے سوچا ہوگا چلو بھائی وہ پیکیج ڈیل میں آئی تھی اس کا لحاظ کر کے، ورنہ ایسا پروٹوکول کسی بھگوڑے مفرور مجرم کو کوئی بھی ملک نہیں دیتا ہے. مجھے بڑا افسوس ہوا. پھر مجھے غالب بھی یاد آیا کہ غالب کہتے تھے کعبہ کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی. یہ تو بے شرمے لوگ ہیں. لندن میں آئے دن ان کے گھر کے باہر لوگ کھڑے ہو کے ان کو گالیاں بکتے ہیں. ایسا پیسہ کس کام کا جس میں ایک پیسے کی بھی عزت نہیں ہو. دوسری جانب مجھے بڑی شکایت اپنے سپہ سالار سے کہ ہمارے سپہ سالار صاحب جو ہیں وہ پاکستان کی بقا اور اس کی ترقی کے لیے کچھ نہیں کر رہے. وہ حافظ قرآن ہے، مجھے بڑی امید تھی کہ ان کے سینے میں قرآن ہے، اس کا وہ لحاظ کریں گے اور انصاف کریں گے. لیکن لگتا ہے کہ اس امپورٹڈ گورنمنٹ نے جب ان کی منظوری دی تھی چیف بننے کی، کیونکہ وہ تو نومبر میں ریٹائر ہو رہے تھے، تو یقیناً ان سے کوئی ایسا معاہدہ کیا تھا، یا تو ان سے انہوں نے ایک لائیو ریزگنیشن لیا ہے کہ جب چاہے ان کو فارغ کر دیں، یا نواز شریف نے ان کو ڈرایا ہوگا کہ جس طرح میں نے جہانگیر کرامت کو فارغ کر دیا تھا میں تمہیں بھی سیک کر دوں گا. کچھ نہ کچھ ہے جس کی وجہ سے وہ ڈرے ہوئے ہیں، ورنہ مجھے ان سے بڑی امیدیں تھیں. اب ذرا حالات چینج ہو رہے ہیں. انہوں نے بیان تو اچھا نہیں دیا، عمران خان بھی اس پہ سے ناراض ہیں، لیکن اس کے باوجود مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ اسٹیبلش اور فوج تھوڑے تھوڑے عمران خان کے نیریٹو پر آ رہے ہیں. اور رہ گئی الیکشن کی بات، تو الیکشن تو 90 دن میں ہونا لازمی تھا ان کے تحت، اور سپریم کورٹ نے آرڈر بھی کر دیا تھا. لیکن کل یعنی 17 کو 90 دن پورے ہو جائیں گے کیئر ٹیکر گورنمنٹ کا، اس کے بعد تو وہ گورنمنٹ غیر قانونی ہو جائے گی. تو اس کا مطلب ہے کہ 90 دن کے بعد تو الیکشن لازمی ہونے چاہیے تھے قانون کے تحت. اب کیا ہوگا، سپریم کورٹ کیا فیصلہ کرے گی، از خود نوٹس لے گی نہیں لے گی کہ وہ جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ ہے اس کو تبدیل کیا جائے. میں یہ سمجھ رہا تھا کہ سپریم کورٹ یہ کہے گی کہ بھائی اگر تمہیں الیکشن نہیں کرانا 90 دن کے اندر، تو ہم یہ کرتے ہیں کہ ہم PTI کی گورنمنٹ بحال کر دیتے، ان کو دوبارہ ہم بحال کرتے، جیسے نواز شریف کو بحال کیا تھا یا بے نظیر کو، جس کو بحال کیا گیا تھا ان کو بحال کر دیتے، اور قومی اسمبلی کی بھی سیٹیں بحال کرتے PTI کی. دوسرا مجھے سب سے بڑی شکایت یہ ہے کہ یہ جو گورنمنٹ آئی ہے امپورٹڈ گورنمنٹ، یہ لوگوں کو ننگا کرتی ہے. ان کو کالے کپڑے ڈھانپ کے ان کے منہ پہ ان کو پیش کیا جاتا ہے کورٹس میں. میں نے اپنی زندگی میں سوائے ان لوگوں کے جن کو پھانسی دی جاتی تھی کبھی یہ نہیں دیکھا تھا کہ ایون دہشت گردوں کو بھی منہ ڈھپ کے لایا جائے کورٹ میں. اب جس طریقے سے بے عزتی سے کالا کپڑا ڈھانپ کے لایا جاتا ہے. اب دیکھیے امین گنڈا پور کتنا عظیم الشان لیڈر ہے، کتنا تگڑا لیڈر ہے. لوگ کہتے ہیں کہ آرمی چیف بھی اس سے ڈرتا ہے. اس بیچارے کو ذلیل کر کے رکھ دیا. اب کل جا کے علی زیدی کو پکڑ لیا، اور جس طریقے سے علی زیدی کو گرفتار کیا، PTI سندھ کا صدر ہے وہ، اس سے لگتا ہے کہ کسی کی کوئی عزت نہیں کی جائے. اب عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ 27 رمضان یا عید کے بعد زمان پارک پہ پولیس ریڈ ہوگا دوبارہ. یہ کس قسم کی امپورٹنٹ گورنمنٹ آئی ہے، کس قسم کی یہ غنڈہ گردی ہے. اور سپریم کورٹ کے اختیارات جو کم کرنے کی قراردادیں پاس کر رہے ہیں، یہ اسی لیے کر رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کو بھی اپاہج کر دیں. لیکن جیسے اعتزاز احسان نے کہا نا کہ اب ہو گئی ہے کہ چیف جسٹس ان کو چیمبر میں بلائے گا، اور یہ شہباز شریف، وزیر قانون اور رانا ثناء اللہ وغیرہ کو چیمبر میں بلا کے نااہل کرے گا. اللہ تعالیٰ اس کو اتنی جرت دے کہ وہ آئین اور قانون کی پاسداری کرتے ہوئے چیف جسٹس صاحب ایکسٹریم اسٹیپ لے اور ان کو نااہل کرے. کیونکہ الیکشن تو اب ہوتے نظر نہیں آ رہے، اس کے باوجود کہ پیسے ریلیز ہو جائیں گے.
الیکشن کمیشن بول دے گا ہمیں سیکیورٹی نہیں مل رہی، کوئی نہ کوئی بہانہ کر دے گا. یہ گورنمنٹ تو چاہتی نہیں الیکشن. اکتوبر کا بھی ڈھکوسلا ہے، اکتوبر میں بھی یہ کوئی الیکشن کرانا نہیں چاہتے. اللہ تعالیٰ چیف جسٹس کو ہمت دے، طاقت دے، اور وہ ان کو بلا کے نہ حل کریں. جب بھی پاکستانی خوش ہوں گے اور جب بھی پاکستان ترقی کرے گا. پاکستان پائندہ باد. اب تک کے لیے اتنا ہی.